السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. آج میں ان ماؤں بہنوں کی پریشانی کا حل لے کر حاضر ہوئی ہوں جو استری پر داغ لگنے کی وجہ سے پریشان ہوتی ہیں، کیونکہ وہ نئے کپڑے استری کرنے کی وجہ سے پریشان ہوتی ہیں کہ کہیں خراب نہ ہو جائیں، اور وہ داغ اترتا بھی نہیں ہے. سفید کپڑے استری کرنے سے بہت ہی تنگ ہیں کہ سفید کپڑے وہ بالکل بھی استری نہیں کر سکتی. ان کے لیے آج میں بہت ہی آسان نسخہ لے کر حاضر ہوئی ہوں. میری ویڈیو کو مکمل سنیں یا پھر ڈاؤن لوڈ کر لیں یا پھر لکھ لیں. آپ آلو لے لیں، آلو کے اوپر میٹھا سوڈا لیں، آلو پر لگائیں اور داغ کو صاف کریں. استری تھوڑی گرم کر لیں، بار بار کرنے سے داغ مکمل اتر جائے گا.